बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। नूरुल आपकी खिदमत में हाजिर है। पेट्रोल की कीमतें बढ़ने पर मरियम नवाज़ जो तनकीद कर रही हैं हुकूमत के ख़िलाफ़, वो वाकई तनकीद है या कोई ड्रामा हो रहा है? और जो वफाकी काबीना के इजलास में फ़ैसले हुए हैं और मलिक रियाज साहब के फ्रंट मैनों पर पाबंदी लगी है, यानी उनका नाम ECL में डाल दिया गया है, तो कोई हुकूमत कार्रवाई करने जा रही है या उनको फैसिलिटेट कर रही है? क्या उन्हीं को कोई सहूलतें मिलने जा रही हैं? और जनाब शहबाज गिल साहब को क्या नंगा करके मारा जा रहा है? और इमरान खान साहब की बातों पे कौन यकीन कर रहा है और कौन यकीन नहीं कर रहा है? और उनके फॉरेन फंडिंग केस का अभी क्या फ़ैसला होने जा रहा है और मज़ीद क्या क्या नए इंकशाफात हो रहे हैं? और आर्मी चीफ़ जो अमेरिका का दौरा कर रहे हैं, तो एक्सटेंशन होगी या नए आर्मी चीफ़ का तकर्रुर होगा? और इनका आपस में क्या ताल्लुक़ है इन बातों का? तो सबसे अहम चीज़ पेट्रोल की कीमतें हैं। कल रात जो है लेट नाइट जब हुकूमत ने ये ऐलान किया, उस वक्त से एक शोर मचा हुआ है। ज़ाहिर लोगों के लिए बिल्कुल एक्सपेक्टेड नहीं था। और सबसे अहम बात यह है कि हुकूमत जब बढ़ाती है तो उस वक्त ये कहा जाता है कि ये हमारे बस में नहीं है। आलमी मार्केट में कीमतें बढ़ गई हैं और अथॉरिटी बनी हुई है ओगरा जो इसका डिसीजन करती है, तो हमारा क्या ताल्लुक़ है? लेकिन जब कम की जाती है तो वज़ीर आज़म आकर ऐलान करते हैं कि ये कम कर दिया, रिलीफ दिया गया है। तो इस मरतबा ओगरा की तरफ से जो समरी गई थी, यानी वो इदारा जो उसको कैलकुलेट करता है आलमी मार्केट में जो प्राइसेस हैं उसके मुताबिक डॉलर की प्राइस और हमें क्या कॉस्ट पड़ रही है और कितने टैक्स उसमें ऐड करने हैं, लेवी है, व्हाटएवर जो भी सारा कुछ करके वो तो टेक्निकल बुनियादों पे करते हैं ना। तो उन्होंने भी 14 रुपये पेट्रोल पे और 15 रुपये प्रॉब्ली डीज़ल पे जो है वो कीमतें कम करने की सिफारिश की, और उनकी सिफारिश धरी की धरी रह गई। अवाम को तो लग ये रहा था लोगों को कि शायद कोई रिलीफ मिलेगा, क्योंकि आलमी मार्केट में एक तो हमारे मुल्क में उसकी डॉलर की कीमत कम हो गई ना, 113-14 रुपये पर आ गया। और दूसरा ये हुआ कि आलमी मार्केट में जो पेट्रोल की कीमत $120 तक तकरीबन गई हुई थी, वो कम होकर अब तो 87, आज के दिन तो 87 तक आ गई थी ना। लेकिन चले पिछले 2-4 दिन में भी 90s के करीब थी, जैसे भी थी, तो उसमें लोगों को बड़ी उम्मीद थी कि रिलीफ मिलेगा। लेकिन लोगों को हैरान कर देने वाली, हैरान तो नहीं बल्कि परेशान कर देने वाली बात ये थी कि हुकूमत ने 6 रुपये 70 पैसे पेट्रोल की कीमत बढ़ा दी। और उसके लिए मिफ्ता इस्माइल साहब तावीलें दे रहे हैं, तो कह रहे हैं हाँ मैं ज़िम्मेदार हूँ, मैंने किया है। और भाई क्यों किया है? अच्छा, तो लोगों का जो रिएक्शन आना था, एक सियासी हुकूमत इसको नहीं अफोर्ड कर सकती। जब आपके हालात ऐसे हैं, लोगों ने बर्दाश्त किया, बर्दाश्त मजबूरन करना पड़ता है ना। लेकिन आपके पास कोई लॉजिक थी, कोई बहाना था कि जनाब आलमी मार्केट में बढ़ रही हैं कीमतें, हम कैसे सस्ता दे सकते हैं, हम सब्सिडी नहीं दे सकते, IMF के मसाइल हैं। लेकिन अब जब कीमतें कम हो रही हैं तो अब तो आपने सब्सिडी भी नहीं देनी, आपने सिंपली वो रिलीफ जो इंटरनेशनल मार्केट की प्राइसेस कम होने से आपको मिल रहा है उसमें से कुछ पास ऑन करना है। तो आप कम से कम उतना ही कंटिन्यू कर लेते तो अपना आपका तो फिर भी बढ़ जाना था ना प्रॉफिट। एक तरफ तो हुकूमत बढ़ा रही है पेट्रोल कंपनियों का जो मुनाफा है वो, और जो पेट्रोल पंप मालकान या डिस्ट्रीब्यूटर जो है उनका मुनाफा बढ़ा रही है, और दूसरी तरफ अवाम पे बोझ डाले जा रही है। तो उसका नतीजा ये हुआ फौरी तौर पे, चूँकि पॉलिटिकल रिएक्शन आना था, लोगों का सियासी रिएक्शन भी आना था, तो मरियम नवाज़ ने इसमें आगे बढ़कर इस पर रिएक्ट किया। और मरियम नवाज़ ने जो ट्वीट किया वो ये था कि मैं अवाम के साथ खड़ी हूँ, इस फैसले की तायद नहीं कर सकती। अच्छा, अब आप ये देखें कि एक ही ख़ानदान की हुकूमत, मतलब मरियम नवाज़ साहिबा भी उसी फैमिली का हिस्सा है ना, ना सिर्फ उस पार्टी का हिस्सा, उस फैमिली का हिस्सा है। तो उन्होंने कहा कि मैं तो इस फैसले की तायद नहीं कर सकती। दूसरा, कल उनकी पार्टी का इजलास हो रहा था, उसके हवाले से जो मरियम नवाज़ साहिबा ने ट्वीट किया है वो भी बड़ा हैरान कुन है। उन्होंने कहा है कि मियाँ साहब, यानी नवाज़ शरीफ साहब के बारे में वो कह रही हैं कि मियाँ साहब ने इस फैसले की सख्त मुखालफत की और यहाँ तक कह दिया कि मैं मज़ीद एक पैसे का बोझ अवाम पर नहीं डाल सकता, और अगर हुकूमत की कोई मजबूरी है तो मैं इस फैसले में शामिल नहीं हूँ, और मीटिंग छोड़कर चले गए। यानी नवाज़ शरीफ साहब का इतना सख्त रिएक्शन जो है वो हुकूमत के इस फैसले के ख़िलाफ़ है। अच्छा, अब ये दोनों चीज़ें एक सियासी लीडर से ऐसी ही तवक्को की जा सकती है जो अवाम के मफाद के लिए बात करना चाह रहा हो। लेकिन क्या वाकई हकीकत में भी ऐसे ही है कि ये दोनों लीडर्स जो है, मरियम नवाज़ साहिबा और नवाज़ शरीफ साहब, सिर्फ अवाम की हिमायत में ऐसा कह रहे हैं? तो भाई आपकी अपनी हुकूमत है, आप उसको फोर्स करें। नवाज़ शरीफ साहब और मरियम नवाज़ साहिबा का एहतजाज नहीं बनता,
وہ جب ایک طرف کھڑے ہو کر ان کی چیزوں کا کریڈٹ لیتے ہیں تو اس کا مطلب یہ کہ اس میں شامل ہیں. اور نواز شریف صاحب جب یہ کہہ رہے ہیں کہ میں ایک پیسے کا بوجھ نہیں ڈال سکتا مزید, تو اس کا مطلب ہے وہ ڈیسیژن میکر وہ خود بھی ہیں نا, ان کے ہاتھ میں بھی بہت سی چیزیں ہیں, ان کے ہاتھ میں پاورز ہیں. تو پھر یہ والا فیصلہ کیسے ہو گیا؟ یہ عوام پر جو پیٹرول بم گرایا گیا ہے, جو ہمارے ہاں ٹرم استعمال ہوتی ہے روٹین میں, یہ کیوں ہوا ہے؟ مفتاح اسماعیل کے پاس ساری اتھارٹیز مفتاح اسماعیل کے پاس ہیں, یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اچھا, اس کا دوسرا اینگل بھی ایک آ رہا ہے کہ وہ یہ آ رہا ہے کہ اب نون لیگ کو مقابلہ کرنا ہے سیاسی میدان میں, اور ایک طرف عمران خان صاحب ہیں جو مطلب ایک سنگل انڈیویجول میں ایک بہت بڑی سیاسی شخصیت بن گئے ہیں, اور نون لیگ کے پاس نواز شریف صاحب اور مریم نواز صاحبہ کے علاوہ اور کوئی ایسی پرسنالٹی نہیں ہے جو ان کا مقابلہ کر سکے. اور ابھی تو الیکشن آ رہا ہے جس میں 9 کے 9 حلقوں میں عمران خان صاحب خود الیکشن لڑ رہے ہیں نا, تو نون لیگ کے لیے ایک پریشانی کی بات ہے کہ ان کا مقابلہ کیسے کیا جائے. تو اب اس میں کچھ لوگ یہ باتیں بنا رہے ہیں کہ شاید یہ وہ گڈ کاپ اور بیڈ کاپ والی جو گیم ہوتی ہے شاید وہ کھیلی جائے, اور اس میں نواز شریف صاحب اور مریم نواز صاحبہ مل کر شہباز شریف کو ذرا بیک فٹ پر لے جائیں اور مریم صاحبہ کو فرنٹ پہ لایا جائے تاکہ عوام کی ہمدردیاں بھی حاصل ہوں. اب ممکن ہے اگلے 1-2 دن میں یہ فیصلہ ریورس ہو جائے پیٹرول کی قیمتیں بڑھانے کا. اچھا, اگر یہ فیصلہ ریورس ہو جاتا ہے تو مخالفین تو جو مرضی شور مچائیں, لیکن نون لیگ کا سپورٹر جو ہے وہ مریم کی فیور میں کھڑا ہوگا. جو کراؤڈ پولر ہے وہ مریم بی بی ہیں, تو اس طرح کا ڈیسیژن ہونے کے بعد تو وہ پھر انہیں مزید سپورٹ ملے گی نا اس حلقے سے, ان سپورٹر سے, ان لوگوں سے جو نون لیگ کو سپورٹ کر رہے ہیں. تو مریم کی تو بلے بلے, تو اس میں ایڈوانٹیج یہ ہو سکتا ہے کہ ان کا جو سپورٹر ہے, جو ووٹر ہے, وہ چارج ہو. اور پھر جب مریم صاحبہ کیمپین کے لیے نکلیں, شہباز شریف صاحب تو کیمپین نہیں کر سکتے نا پولیٹیکل, وہ تو بینگ وزیر اعظم, باقی ایون وہ جو منسٹرز ہیں وہ بھی نہیں کر سکتے. تو اسی طرح چونکہ شہباز شریف, اور دوسرا یہ کہ شہباز شریف صاحب کیمپین کرنے بھی جائیں تو وہ کراؤڈ پولر نہیں ہے, لوگ ان کے ساتھ اس طرح سے نہیں چلنے کو تیار ہیں. مریم بی بی اگر یہ آج ایڈوانٹیج لے لیتی ہیں, اگلے 1-2 دن میں اگر یہ فیصلہ ریورس ہو جاتا ہے کسی بھی طرح سے, تو مریم صاحبہ کو اس کا پورا ایڈوانٹیج ملے گا. یہ جو الیکشن آ رہا ہے اب 9 سیٹوں پہ, اس کا انہیں فائدہ ملنا ہے کہ پھر لوگ مانیں گے کہ ہاں مریم ہمارے ساتھ کھڑی ہے, مریم عوام کے ساتھ کھڑی ہے, اور نواز شریف صاحب عوام کے ساتھ کھڑے ہیں. تو یہ فائدہ لینے کی بات ہو سکتی ہے. اب دیکھتے ہیں اگلے 1-2 دن میں کیا ڈیسیژن ہوتا ہے, کس طرح سے چیزیں کس طرف جاتی ہیں. دوسری یہ بات ہو رہی ہے کہ کیا نواز شریف صاحب پاکستان آ رہے ہیں. تو احسن اقبال صاحب نے تو کل کہہ دیا تھا کہ مجھے تو پارٹی جنرل سیکریٹری ہونے کے طور پہ میرے علم میں ایسی کوئی بات نہیں ہے اور وہ نہیں آ رہے. تو آج پھر جاوید لطیف صاحب نے اس کا جواب دیا اور انہوں نے کہا کہ میں گارنٹی کرتا ہوں کہ نواز شریف صاحب سپٹمبر میں ہی آ رہے ہیں. اچھا, جاوید لطیف صاحب چونکہ لنڈن گئے ہوئے تھے, وہاں پر وہ ملے بھی ہیں میاں نواز شریف صاحب سے. ویسے بھی ذرا جذباتی قسم کے کارکن ہیں, پارٹی کے لیڈر ہیں, منسٹر ہیں ویسے تو لیکن یہ کہ وہ تھوڑا سا ایک جذباتی لگاؤ ہوتا ہے نا زیادہ, وہ اس طرف سے. اور پھر وہ چونکہ گروپ بھی بنے ہوئے ہیں پارٹی کے اندر بھی, تو نواز شریف صاحب اور مریم بی بی کے ساتھ جو ہے کنسیڈر ہوتے ہیں. تو وہ تو کہہ رہے ہیں کہ وہ واپس آ رہے ہیں لازمی, اس میں کوئی شک والی بات ہی نہیں ہے. لیکن کیا واقعی واپس آ جائیں گے؟ میرے خیال میں تو جب وہ واپس آئیں گے تو کچھ سمبلس ہمیں نظر آ رہی ہوں گی ان کے آنے سے پہلے. وہ کیا ہوں گی کہ سپریم کورٹ میں یا باقی کسی میں بھی ہائی کورٹ میں, پرابلی میرے خیال سپریم کورٹ ہی ہوگی, وہاں پہ کوئی پٹیشنز آئیں گی کہ ان کو ضمانت دی جائے نواز شریف صاحب کو. دوسرا ایک آلریڈی جو پینڈنگ پٹیشن ہے سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کی, جس میں تاحیات نااہلی کے خلاف ریویو مانگا ہوا ہے نا, تو وہ موجود ہے, اس پر کوئی کارروائی شروع ہو سکے گی. پھر کابینہ میں اور پارلیمنٹ میں اس پہ ڈبیٹ شروع ہو جائے گی کہ یہ جو نااہلی والا معاملہ ہے اس کو ختم کیا جائے, اس پہ قانون تبدیل کیا جائے, کوئی نئی قانون سازی کی جائے. تو ان میں سے ابھی کوئی بھی چیز نہیں ہو رہی ہے, ابھی تک نہیں ہو رہی ہے. اچھا, پھر اتحادیوں کی طرف سے بھی کوئی ریئیکشن آئے گا نا. ابھی تو یہ ہوا ہے کہ اتحادی چونکہ پہلے سے وہ جو ایک ڈیسیژن ہوا تھا کہ سب نے مل کے چلنا ہے, تو جو کریڈٹ ہے یا ڈس کریڈٹ ہے وہ بھی اکٹھے لینا ہے, تو اس وجہ سے سارے خاموش رہتے تھے. لیکن جب مریم بی بی بولی ہیں پیٹرول کی قیمت پر, تو اس پہ آصف زرداری صاحب نے بھی پھر احتجاج کیا, اور ممکن ہے کل کو ایم کیو ایم اور مولانا فضل الرحمان صاحب کی طرف سے بھی, ان کی طرف سے بھی کوئی احتجاجی بیانات آ جائیں. ظاہر ہے سب نے سیاست کرنی ہے, عوام کی پلس پہ انہوں نے ہاتھ رکھنا ہے, انہوں نے ووٹ لینے جانا ہے. تو یہ سب کے لیے ضروری ہے کہ وہ پھر اس حوالے سے بات کریں گے. تو مجھے تو لگتا ہے کہ اس کا الٹیمیٹ اب جو کلائمیکس ہے وہ یہ ہوگا کہ حکومت اس پہ بیک فٹ پر جائے اور اس میں پبلک کو کچھ ریلیف دیا جائے تاکہ یہ مسئلہ حل ہو اور جو اس کا سیاسی بینیفٹ ہے وہ لیا جائے. اور
हुकूमत ने तो जो करना है वो कर ही रही है। काबीना का इजलास हुआ है, उसमें दो चीज़ें एक्सपेक्टेड थी। एक तो ये था कि पीटीआई पर पाबंदी के हवाले से कोई डिक्लेरेशन हुकूमत इशू करे और उसके बाद फिर रेफरेंस फाइल करे। उसके लिए कुछ लोगों का ख्याल था कि शायद 15 दिन के अंदर वो करना ज़रूरी है, लेकिन वो आइनी माहिरीन बता रहे हैं कि 15 दिन के अंदर करना ज़रूरी नहीं है। उससे अगला जो प्रोसीजर है, जब वो रेफरेंस दायर करेंगे तो उसका डिसीजन 15 दिन में आना है ना। तो इसलिए अभी हुकूमत के पास टाइम है कि वो उनको पाबंदी लगाने के लिए कभी भी इसका प्रोसेस शुरू करवा सकते हैं। वैसे तो पार्टियों पर पाबंदी नहीं होनी चाहिए ना, आप कानूनी जंग लड़ें जैसे भी करें उसका फ़ायदा नहीं होता, लोग ज़्यादा डिस्टर्ब होंगे और मज़ीद अनारकी की तरफ हम जाएंगे, मज़ीद डिवाइड बढ़ जाएगी। उसका कोई सोल्यूशन ढूंढना चाहिए ना, अपने कवानीन सख्त करें और उसके मुताबिक जो इंडिविजुअल्स हैं या जो कल्प्रिट्स हैं उनको सजाएं दें ना, उसके मुताबिक चलना चाहिए। दूसरा, पार्टी का काबीना में फ़ैसला एक्सपेक्टेड था कि जो 50 अरब रुपए मलिक रियाज साहब के वापस आए थे उसके हवाले से काबीना कोई फ़ैसला करेगी, और मुमकिन था, इसमें ख्याल ये आ रहा था कि इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ कोई केस बनेगा। लेकिन बहरहाल चूँकि उसमें नाम आता है मलिक रियाज साहब का, तो फिर तो सबके पर जलते हैं। मलिक रियाज, मैं बार बार दोहराता हूँ, हमारे मुल्क में सिविलियन सेटअप में जो सबसे ताकतवर शख्सियत है वो है मलिक रियाज। कोई नहीं उन्हें पूछ सकता, कोई नहीं हाथ लगा सकता। तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ एक दूसरे को गालियाँ निकालते हैं, एक दूसरे को बुरा कहते हैं, एक दूसरे को चोर डाकू कहते हैं, मलिक रियाज साहब का नाम कोई नहीं लेता। ये कमाल है उस शख्स का, मतलब ज़बरदस्त, मतलब वो सही या गलत एक साइड पर हम रखते हैं, हमारे वो तो सभी लोगों के मसाइल है ना। लेकिन जितना ताकतवर और जितना टेक्निकली खेलने वाला बंदा वो है ना, जिसको खेलना भी आता है और खिलाना भी आता है सबको, कि कैसे लेके चलना है, कैसे खिलाना सबको बार। तो उनके दो फ्रंट मैन जो हैं, एक तो शहजाद अकबर साहब और दूसरा बैरिस्टर ज़िया साहब शायद हैं, और कुछ और लोगों के नाम भी ECL में डाले गए हैं। काबीना ने आज ये फैसला किया है। तो बज़ाहिर तो ये दिखा रहे हैं कि हमने कार्रवाई किया, लेकिन मुझे तो लगता है ये भी उन्हीं को फ़ायदा पहुंचाया गया है कि अब जब नाम डल गए उनके ECL में और शहजाद अकबर साहब पाकिस्तान से बाहर हैं, तो अब तो वो वापस नहीं आएंगे। अगर वो पाकिस्तान में होते उस वक्त उन्हें पकड़ा जाए या उस वक्त उनका नाम ECL पे डाला जाए, फिर तो बात भी थी ना कि फिर आप इसका मतलब कार्रवाई करना चाहते हैं। अब तो आपने उन्हें रिलीफ दिया है, आपने उन्हें वार्न कर दिया है, या आपने उन्हें समझाया है कि भाई ये पाकिस्तान वापस नहीं आना, क्योंकि अगर वो पाकिस्तान वापस आएंगे, केस चलेगा, उनसे पूछताछ होगी, तो मलिक रियाज साहब का नाम आएगा, और मलिक रियाज साहब सबसे ताकतवर शख्सियत है, तो उनको तो किसी ने कुछ नहीं कहना। तो इसलिए आज हुकूमत ने ये कमाल किया है, और देखते हैं मज़ीद क्या होता है। तो दूसरी तरफ वो जो कमाल हो रहा है, लेकिन इसी से पहले हाँ, फ़ॉरेन फंडिंग भी इसके साथ साथ केस एक चल रहा है, उसका हाई कोर्ट में चैलेंज हुआ है फ़ैसला इलेक्शन कमीशन का। तो हाई कोर्ट ने फुल बेंच बनाने का फ़ैसला किया है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, और वो अब 18 तारीख से उसकी कार्रवाई शुरू होगी वहाँ पर। उस हवाले से इसी दौरान में FIA ने और बहुत सारे तहकीकात कर ली हैं, और वो पता चला है कि 2010 से 2017 तक PTI को जो अमेरिका से फ़ंड्स मिले हैं वो 1 अरब 10 करोड़ रुपए के हैं, सिर्फ अमेरिका से, और उसमें 13 अकाउंट्स हैं, 7,000 लोग हैं और 100 से ज़्यादा कंपनियां हैं। इस तरह से नंबर्स आ रहे हैं। और फिर वज़ीर-ए-आज़म बनने के बाद भी, इमरान खान साहब के वज़ीर-ए-आज़म बनने के बाद भी करोड़ डॉलर में जो है ना वो फ़ंड्स आए हैं वहाँ से। तो ये सारी चीज़ें भी चलती रहेंगी, लंबा प्रोसेस है, तो वो तो चल ही रहा है। लेकिन पंजाब हुकूमत का भी मामलात जो है ना कुछ प्लस माइनस ही जा रहे हैं। इमरान खान साहब और परवेज़ इलाही साहब की ज़्यादा देर बननी नहीं है। शहबाज गिल साहब का मामला ना, शहबाज गिल साहब के मामले पे कल रात ही इमरान खान साहब जब GNN पर इंटरव्यू दे रहे थे, तो उन्होंने फरमाया कि शहबाज गिल को नंगा करके मारा जा रहा है। उन्होंने हैरान होकर पूछा कि शहबाज गिल को, हाँ, उन्होंने कहा हाँ, शहबाज गिल को नंगा करके मारा जा रहा है। अच्छा, अब ये बड़ा इल्ज़ाम है ना, जिस पे सभी लोगों को बुरा लगा। मतलब किसी की भी, मतलब मैं PTI की मुखालफत कर सकता हूँ किसी बात पर, शहबाज गिल साहब से भी मुझे 100 इख्तलाफात हो सकते हैं, लेकिन मैं ये कभी भी नहीं इस बात की हिमायत कर सकता कि किसी भी मुल्ज़िम को, किसी को भी उस पर तशद्दुद किया जाए। जो कानून और आइन के मुताबिक है उसके मुताबिक चले आप। तो इस तरह की अब शदीद मजम्मत करते हैं। लेकिन अब दूसरी तरफ सूरत हाल ये कि इमरान खान साहब इस तरह के बयानात तो दे देते हैं, वो हकीकत जो है उसको सपोर्ट नहीं करती। उन्हीं की हुकूमत, पंजाब हुकूमत और उनके वज़ीर दाखिला जेल गए हैं, उनसे मिले हैं, और उसके बाद उन्होंने ऐलान किया, उन्होंने कहा उन पर कोई तशद्दुद नहीं हुआ। वो जो नंगा करके मारने वाली बात है बिल्कुल गलत है। मतलब एक तरह से वज़ीर दाखिला पंजाब कह रहे हैं कि इमरान खान साहब झूठ बोल रहे हैं। अच्छा, इसका बड़ा सिंपल सा हल है कि या तो इमरान खान साहब मान जाएं कि हाँ मैंने गलत बयान दिया है। उनके लिए बड़ा आसान है, वो कह सकते हैं मैंने तो सुना था किसी से, मतलब वो सुनी सुनाई बातें वो करते रहते हैं ना, बेशुमार उनकी मिसालें मौजूद हैं, हम उस पर जाने की ज़रूरत नहीं है। या फिर यह कि वज़ीर दाखिला को फारिग कर दे, पंजाब के जो वज़ीर दाखिला हैं
ان کی چھٹی کرا دیں کہ کیونکہ وہ عمران خان صاحب کی بات کو جھوٹ ڈکلیئر کر رہے ہیں. تو دوسری طرف یہ ہو رہا ہے کہ آئی جی جیل خانہ جات کو پریشرائز کیا جا رہا ہے. اسد عمر صاحب کے حوالے سے وہ سٹوری اب تو آ گئی ہے سامنے کہ انہوں نے آئی جی پنجاب کو وہ کیا ہے، پریشرائز کیا کہ ان کو وہاں سے نکال کے اور ادھر بھیج دیں، ہاسپٹل میں بھیج دیں ان کی اپنی مرضی کا. انہوں نے کہا جی سوری میں تو نہیں کر سکتا، یہ فیڈرل گورنمنٹ نے کرنا ہے یا پرویز الہی سے کروائیں. تو پرویز الہی صاحب نے انکار کر دیا اس بارے میں کوئی بھی سپورٹ کرنے سے. ان کا موقف شہباز گل کے معاملے میں مختلف ہے. وہ سمجھتے ہیں کہ شہباز گل نے غلط کیا ہے اور انہیں سزا ملنی چاہیے. تو یہ مسائل تو اب چلیں گے. ظاہر اتحادی حکومت ہے، اتحادی میں بھی پھر عمران خان صاحب نے انہیں کچھ دیا بھی نہیں ہے زیادہ. وزیر اعلیٰ بنانا تو ان کی مجبوری ہے، یہ انہوں نے دیا کچھ نہیں ہے. ان کی مجبوری تھی عمران خان صاحب کی کہ اگر پرویز الہی کو وزیر اعلیٰ وہ نہیں بنائیں گے تو پرویز الہی ہی وزیر اعلیٰ بن جائیں گے، لیکن نون لیگ کی طرف سے بن جائیں گے، یا پھر اس سے پہلے جیسے وہ بن گئے تھے حمزہ شہباز بن گئے تھے. ویسے تو ابھی بھی اس میں بھی مسئلے آئیں گے کہ وہ بھی معاملہ چل رہا ہے چودھری شجاعت صاحب والا. اگر پارٹی انہی کے حوالے ہو گئی اور یہ ایم پی اے بھی ان کے ساتھ مل گئے، کیونکہ کسی کو بھی منسٹری نہیں ملی ہے، اور اس دوران میں اگر وہ جو آصف زرداری صاحب واپس آ کر ان کے ساتھ کوئی ایسی نیگوسیشن کرتے ہیں تو نون لیگ مشکل میں پھنس جائے گی. تو اس حوالے سے بھی یہ شہباز گل صاحب والا جو معاملہ ہے وہ بڑا سیریس بنا ہوا ہے پی ٹی آئی کے لیے. اور پی ٹی آئی کے لیے ایک اور بھی مسئلہ بنا ہوا ہے ابھی تو، وہ ہے وہ جو ہیلی کاپٹر والے حادثے کے بعد جو معاملات ہوئے تھے، جس میں سوشل میڈیا پہ جو ٹرینڈز چلے نفرت انگیز اور شہیدوں کے خلاف جس طرح سے نفرت پھیلائی گئی، اس پہ جو تحقیقات ہو رہی تھی اس کے بارے میں اب یہ خبر آئی ہے کہ جتنے بھی لوگ جو بھی کردار اس میں شامل ہیں ان سب کی گرفتاری کا فیصلہ ہو گیا. اچھا وہ بڑا نمبر بنتا ہے، اور ظاہر ہے جب وہ پکڑے جائیں گے تو ان سے اوپر جو انفلوئنس کرنے والے لوگ تھے، یا جہاں پر اگر کہیں پر انسٹرکشنز دی گئی ہیں، اس طرح سے ساری چیزیں ہوئی ہیں، تو یہ سب لوگ پکڑے جائیں گے. تو یہ بھی ایک سیریس کیس ہے. وہ بھی پی ٹی آئی کے لیے بڑی مشکل پیش آئی ہوئی ہے، کیونکہ ان کے بہت سے لوگ جو ہیں ان کے بڑے قریبی ہوں گے جو اس میں پھنس جائیں گے. تو ان کو اس بات کی بھی ٹینشن ہے. اور جناب اس کے علاوہ عمران خان صاحب نے 9 حلقوں سے الیکشن بھی لڑنا ہے، وہ بھی ایک مشکل بنی ہوئی ہے، کیونکہ ان کے کاغذات نامزدگی کو چیلنج کیا جا رہا ہے مختلف حلقوں میں. اگر ایک جگہ سے بھی وہ ڈسکوالیفائی ہو جاتے ہیں، ان کے کاغذات نامزدگی مسترد ہو جاتے ہیں، تو پھر عدالت میں وہ تمام کیسز آ جائیں گے تمام جگہوں پر، تمام حلقوں کے لیے، اور مشکل ہو جائے گا ان کا الیکشن لڑنا. تو پی ٹی آئی کے لیے پریشانیاں بڑھتی جا رہی ہیں، مشکلات بڑھتی جا رہی ہیں. دیکھتے ہیں کہ کیا حکومت واقعی کسی چیز پہ سٹینڈ لیتی ہے یا یہ ساری چیزیں اسی طرح چلیں گی. اور ایک چھوٹی سی خبر یہ ہے کہ آرمی چیف صاحب، چھوٹی سی تو نہیں ہے، جب آرمی چیف کا نام آ جائے گا تو خبر بڑی ہو جاتی ہے وہ خود ہی نا. تو وہ جا رہے ہیں امریکہ کے دورے پر. یہ کافی دیر سے پلان ہو رہا تھا یہ دورہ، لیکن مینیج نہیں ہو پا رہا تھا. اب دونوں ملکوں کے ذرائع جو ہیں اس کی تصدیق کر رہے ہیں کہ اب چیزیں تقریباً فائنل ہو گئی ہیں. تو اب آرمی چیف نے دورہ کرنا ہے امریکہ کا. اچھا، جس طرح ہم انگلینڈ کے بارے میں کہتے ہیں کہ وہ ہماری سیاست کا مرکز ہے، وہاں پہ بہت سارے پلانز بن رہے ہوتے ہیں، لنڈن پلانز ہوتے ہیں، اسی طرح امریکہ کی بھی پاکستان میں بڑی انوالومنٹ ہے. اور فوج کے حوالے سے تو تقرریوں اور ان چیزوں پہ بھی ہمیشہ سے الزام لگا رہتا ہے کہ ان کا بھی رول ہوتا ہے کچھ نہ کچھ. تو آرمی چیف کا اس موقع پر امریکہ جانا، اگرچہ وہ ہمارے اور دیگر بہت سے مسائل ہیں، لیکن یہاں پہ جو سازشی تھیوریاں بن رہی ہوتی ہیں ان کے لیے بھی ایک بڑا جو ہے نا وہ سٹف ملے گا انہیں. تو آرمی چیف وہاں جائیں گے، اور وہ ٹائم آ رہا ہے جب ایک طرف ڈسکشن ہو رہی ہے کہ کیا آرمی چیف کو ایکسٹینشن ملنی ہے، وہ ایکسٹینشن سال کی ہونی ہے، یا ہمارے دوست ہیں عمران شفقت صاحب وہ کہہ رہے ہیں 6 مہینے اور 10 دن کی بھی کوئی بات چل رہی ہے کہ ایکسٹینشن دے دی جائے اتنے دن کی. اور اس دوران میں کون کون سے جنرل وہ ریٹائرمنٹ کے ٹائم پر پہنچ جائیں گے اور کون پھر اس میں ہوں گے، ریس میں ہوں گے. ابھی تک تو جو ہے ایک نئی ڈیولپمنٹ ڈان کی سٹوری کے مطابق یہ ہوئی ہے کہ جنرل عاصم منیر کے بارے میں جو یہ تھا کہ وہ شاید جنرل باجوہ صاحب کی ریٹائرمنٹ کے وقت سے پہلے ریٹائر ہو جائیں گے. اب ان کے بارے میں پتہ چلا کہ نہیں، انہوں نے چونکہ تھوڑا سا لیٹ جوائن کیا تھا تو وہ اس وقت تک جب جنرل باجوہ نے ریٹائر ہونا ہے، ان کی جو ریٹائرمنٹ کی ڈیٹ ہے وہ اس وقت تک جاب پر ہوں گے، تو وہ سب سے سینئر آفیسر ہوں گے. اور یاد رہے کہ یہ وہی آفیسر ہیں جنہیں ڈی جی آئی ایس آئی کے عہدے سے ہٹا دیا گیا تھا مبینہ طور پر، اس وجہ سے کہ انہوں نے وہ بشرا بی بی کے کچھ مسائل جو ہے وہ ٹریس کر کے بتائے تھے اس وقت کے وزیر اعظم عمران خان صاحب کو. تو عمران خان صاحب تو پھر آپ کو پتہ نا ابھی ان کے بہت سے معاملات ہیں، فارن فنڈنگ ہے، توشہ خانہ ہے، اور بہت ساری چیزیں چلیں گی. تو یہ ساری چیزیں مل کے چلتی رہیں گی. امید کرنی چاہیے کہ حکومت کوئی بہتر فیصلے کرے، وہ چاہے پیٹرول کی قیمتیں ہوں، چاہے بجلی کی قیمتیں ہوں، تاکہ لوگوں کو ریلیف ملے. اور جو یہ سیلاب آ رہے ہیں، بارشوں کی وجہ سے جو نقصانات ہو رہے ہیں، اس پہ حکومت کو زیادہ سے زیادہ جو امدادی کارروائیاں ہیں ان کو بڑھا کے زیادہ توجہ کے ساتھ کرنا چاہیے، تاکہ لوگوں کی زندگیوں میں آسانیاں پیدا ہوں. شکریہ.